نوجوانوں آپ کا شور جو ہے آنے والے مہمان کے لیے بہت کم ہے اپنے حوصلوں کو جوان کیجئے ہاتھوں کو بلند کیجئے اور نو مہمان کیجئے بتائیے کہ اگر آنے والا مہمان سچا اور سچا ہیرا ہے تو مسلم کالج کے نوجوان جو ہیں ہیرے کی قدر جانتے ہیں ذرا شور بلند کیجئے زوردار شور یہ نوجوان ہیں اگر آنے والا ذیشان ہے تو میرے پاس یہ نوجوان ہے تو نوجوانوں کا جوش ہاتھوں کو اٹھا کر زوردار تالیاں کیا بات کیا بات آپ اپنی پہچان آپ ہیں آپ بتاتے ہیں ثابت کرتے ہیں آپ تاریخ رقم کرتے ہیں آپ نے ثابت کیا کہ اس سٹیج پر ملک پاکستان کے بڑے بڑے گلوکار آئے اس سٹیج پر ملک پاکستان کے بڑے بڑے نام آئے اور آج ہمارے درمیان ایک اور پاکستان کا بڑا نام جس نے دنیا میں پاکستان کی پہچان بنائی پاکستان کا نام بنایا اور پاکستان کے ساتھ بننے والا ہے ذیشان ذیشان روکھڑی اور آپ کی تالیاں بھی تھم گئی ہیں ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر زوردار تالیاں اور بجائیے شور مت کیجئے پتا چلے کہ ہمارا جوش کم نہیں ہوا جیسے ہی مہمان سٹیج پر آئے گا اور ہم ثابت کریں گے کہ ہم زندہ دل ہیں زندہ دلان پنجاب ہیں زندہ دلان ملتان ہیں اگر آپ ذیشان ہیں تو ہم زندہ دلان ملتان ہیں زوردار تالیاں آپ کی تالیاں کم پڑ رہی ہیں ہاتھوں کو اٹھائیے ہاتھوں کو اٹھائیے سٹی کیمپس والے آپ ہاتھ اٹھائیے اور یہ پیر اسماعیل کیمپس آپ یس یہ پیر اسماعیل کیمپس جس کے مہمان معظم ہیں فخر پاکستان فخر میاں والی خان ذیشان خان روکھڑی مجھ سے پہلے بھائی بات کر رہے تھے کہ ملتان والوں کے بارے میں یہ ملتان والے صرف اسٹوڈنٹ کی حد تک نہیں ہیں یہ بڑے مہمان نواز ہیں یہ بڑے دل رکھنے والے ہیں اگر میری بات دل کو لگی تو ہاتھ کھڑا ہونا چاہیے یہ بات ماشاءاللہ یہ جو دھرتی ہے ملتان کی یہ بڑی پیار کرنے والی دھرتی ہے بڑے مہمان نواز ہیں اور میں امید کرتا ہوں تمام دوست کالج انتظامیہ کے ساتھ مکمل تعاون کرے گی اور آج کا یہ پروگرام آپ لوگ بڑے منظم طریقے سے اس کو انجوائے کریں گے اور میں فارور والے بیٹا میں فوری پیچھے ہو جائیں آرام سے بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں اسکرین سر ادھر شیراز کا آغاز کرتا ہوں اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے کروں کیوں نہ حمد و ثنا اس خدا کی کہ جس نے مجھے ہر خوشی عطا کی کیا درگزر میری ہر خطا کو یوں مجھ پہ مہربانی کی انتہا کی میں کرتا رہوں گا تیرا شکر میرے مولا میرے زندگی نے جب تک وفا کی مجھے ہے آس بخشش کی اس سے رحم کرنا عادت ہے میرے خدا کی آپ کی بھرپور تالیوں میں میں ابھی دعوت دینے جا رہا ہوں فخر پاکستان ملک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام اور اس وقت عالمی شہرت یافتہ شخصیت آپ لوگوں کے درمیان تشریف لا رہے ہیں خان ذیشان خان روکھڑی خان پیر خان روکھڑی جی
بسم الله الرحمن الرحيم كيسے ہیں آپ سب ٹھیک ہیں چلے شکر ہے سارے ٹھیک ہیں یہ سب جتنا بھی یہ پروگرام ارینج کیا گیا صرف آپ کے لیے کیا گیا اور میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اسی طرح محبت سے پیار سے جو بھی فرمائش آپ کی ہوگی انشاءاللہ حکم کی تعمیل ہوگی جو بھی آپ چاہیں گے انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے میرے بھائی جی محمد سلیم تونسوی صاحب میرے دائی محترم محمد نعیم عارف صاحب جناب محمد امتیاز رشید صاحب محمد آصف رشید صاحب سید محمد اجاز رشید میرے نذیر تونسوی صاحب ان کے تمام آنے والے مزید مہمان میرے ساتھ آج موجود ہیں طاہر روکڑی میرے چھوٹے بھائی طاہر روکڑی سے شروعات کریں گے ایک بہترین کلام مولا علی کو ماننے والے سارے موجود ہیں میرا ہاتھ کھڑا ہونا چاہیے سب کا کھڑا ہونا چاہیے جناب استاد خوشبو بہت شکریہ عبد الوہاب فاروق عامر جاج صاحب تمام موجود مہمان بہت شکریہ بہترین سا قصیدہ آپ سب دوستوں کی نظر ہے میرے جتنے بھی مہمان سٹی کیمپس والے کدھر موجود ہیں سارے موجود ہیں سٹی کیمپس چلو ٹھیک ہے جناب اوکے جناب شروعات کریں گے آپ محسوس کریں آپ سے فاصلہ زائی کی توقع رہے گی جی شروعات کریں گے جی کلام کے ساتھ میرا نیو کلام کر ہے احترام سیدنا تمام دوستوں کے لیے جی سیدا جان کام سیدا جان
تنسوی صاحب آپ کی نظر محمد نعیم عارف صاحب میرے امتیاز رشید صاحب آصف رشید صاحب اجاز رشید صاحب نظیر تنسوی صاحب آپ کے مزید مہمانوں کے ہمارے مسلم سکول اینڈ کالیجز سارے دوستوں کے میوزک جی شیکی بھائی
Jai Hind, Jai Hind, Jai Hind, Jai Hind.
سے تالیاں ہونی چاہیے سارے دوستوں کی طرف سے جی جناب کون سی فرمائش ہے جناب میرے بھائی میرے دعویدار جناب خضر حیات نور صاحب اور میرے بہت پرانے دوست ہیں اس کا بہت شکریہ آپ کے موجود خضر حیات نور صاحب ہاں جی بتائیے ہائے جدائی ہائے جدائی شیر سنا کر ماشاء اللہ جی ایک دفعہ ہاتھ اوپر کر کے آپ لوگوں نے ہاتھ اوپر ہونے چاہیے آپ لوگوں کے جاگ رہے ہیں میرے بابل نظیر تنسوی صاحب حسنین حسنین صاحب فرخ رضا بوٹا صاحب عادل بلوچ صاحب سردار مشتاق خان سگائی صاحب سارے دوستوں میرا ہے آپ کو Thank you.
بادشاہ رل گئے تھی گئے نے گدا عشق نے جاہے رلا اور ایک فرمیش بڑی پیاری سی ایک اور میں حکم کی تعمیل کریں گے اشتركوا
تالی ہونے چاہیے سارے دوستوں کی طرف سے جناب سارے دوستوں کی فرمائش ایک ایک کر کے We'll be right back.
اور ہمیں پتا ہے مجرموں کے سب ٹھکانوں کا شریک کے جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے اور یہ محبت جو آپ کے ساتھ نے آپ کے بڑوں نے آپ کو دی ہے انٹرٹینمنٹ یہ بہت کم ہوتا ہے اسکولس میں کالجز میں یہ آپ کے لیے صرف کیا گیا آپ کے لیے محبت کے لیے نہ مار خطرہ نظر لگ رہے سے میرے بھائیوں کی فرمائش حکم کی نام
ريوان 3 3 3